आप लोग ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं? 3 महीने बाद मेरी शादी है और आप लोग चाहते हैं मैं आप ही के बच्चे की खातिर उनके शौहर से। वो बेयकीनी से चलाई थी। उसकी बहन की मौत चंद माह पहले बच्चा जन्म देते हुए हुई थी। वो मासूम बच्चा उसी के पास था। पर अब जब उसकी शादी के दिन करीब आ रहे थे तो फरहान खानजादा ने उसका रिश्ता मांग लिया था। वो जितना अमीर और असर रसूख वाला था उसके घर वाले रजामंद हो गए थे। हरगिज नहीं अम्मी, सोचिएगा भी नहीं। वो इनकार कर चुकी थी, इस बात से बेखबर कि वो फरहान खानजादा की पहली मोहब्बत उसका जुनून थी। उसकी शादी का दिन आन पहुंचा था। वो बहुत खुश थी, पर अचानक दूल्हे ने बारात लाने से इनकार कर दिया था कि उसे अमेरिका में नौकरी और वीजा मिल गया था। कोई नहीं जानता था कि अचानक वीजा दिलवाने वाला उसे फरहान ज्यादा इस शर्त पर के वो बारात नहीं लाएगा। पूरा घर पीली और दोदिया रोशनियों के कमकमों से जगमगा रहा था। जहां मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका था। गाड़ियों के हॉर्न, हंसी मजाक और शहनाइयों के गूंज फिजा में रक्सा थी, मगर इस चमक दमक से बेखबर घर के अंदरूनी कमरे में अलग ही दुनिया आबाद किए थी। कशमाइला आईने के सामने बैठी थी। सुर्ख जर्द बर्क अरूसी जोड़ा, भारी काम, गले में चमकता हुआ हार और हाथों पर रची गहरी सुर्ख मेहंदी में वो किसी परिस्तान की शहजादी लग रही थी। उसकी बड़ी बड़ी आंखों में जिंदगी के नए सफर के हसीन ख्वाब तैर रहे थे। 3 महीने से जिस दिन का वो इंतजार कर रही थी, आज वो दिन आन पहुंचा था। जैन के साथ उसकी नई जिंदगी का आगाज होने वाला था। वो अपनी सोचों में गुम मुस्कुरा रही थी कि अचानक बाहर लाउंज से जोरदार चीख उभरी, जिसके बाद शीशे के गिरने और टूटने की हौलनाक आवाज आई। कमरे में मौजूद उसकी कजन और सहेलियां सहम गई। बाहर अचानक ऐसा कहराम मचा जिसने हंसी खुशी के इस माहौल को सैकड़ों में मातम कदे में बदल दिया। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। रहमत साहब की लरजती हुई आवाज आई और फिर उसके हिचकियों से रोने की आवाज ने कशमाला के दिल की धड़कन को जैसे रोक दिया। कशमाला के वजूद में सनसनाहट दौड़ गई। वो तेजी से खड़ी हुई और जैसे ही दरवाजे के करीब बढ़ी, कमरे का दरवाजा खुला। सामने उसकी माँ परवीन बेगम खड़ी थी, जिनका चेहरा आंसुओं से तर था। आंखों का काजल गालों पर फैल चुका था और उनके हाथों में आयला का मासूम बच्चा था, जो बिलक बिलक कर रो रहा था। पीछे चची हमीदा इंतहाई तशवीशनाक चेहरा लिए अंदर दाखिल हुई। अम्मी, क्या हुआ है? बाहर अब्बू क्यों रो रहे हैं? बारात आ गई है क्या? कशमाला ने कांपते होंठों से पूछा। उसका दिल किसी अनहोनी के डर से बुरी तरह धड़क रहा था। परवीन बेगम ने जैसे ही कशमाला के लाल जोड़े को देखा, उनका जब्त जवाब दे गया। वो फर्श पर बैठ गई और बच्चे को गोद में लिए फूट फूट कर रो पड़ी। चची हमीदा ने आगे बढ़कर कशमाला का हाथ थामा। उनका अपना हाथ बर्फ की तरह ठंडा था। कशमाला बेटा, क़यामत टूट गई है। जैन के घर वालों का फोन आया था। वो बारात लेकर नहीं आ रहे। कमरे में जैसे सख्ता छा गया। कशमाला को लगा उसके कानों में साई साई हो रही है। क्या मतलब चच्ची? बारात क्यों नहीं आ रही? कोई हादसा हुआ है? आप लोग साफ साफ क्यों नहीं बताते? उसकी आवाज में पागलपन झलकने लगा। कोई हादसा नहीं हुआ कशमाला। उस बेगैरत ने हमसे गद्दारी की है। परवीन बेगम ने रोते हुए चलाकर कहा। उस जैन को अमेरिका का वीजा और वहां किसी बड़ी कंपनी में शानदार नौकरी मिल गई है। उसकी फ्लाइट आज रात की है और वो सब कुछ छोड़कर एयरपोर्ट जा रहा है। उसने साफ कह दिया है कि वो अब ये शादी नहीं कर सकता, क्योंकि उसे अपनी जिंदगी और कैरियर अजीज है। ये लफ्ज कशमाला के सर पर किसी भारी हथौड़े की तरह लगे। उसका मान, उसका गुरूर, उसका 3 साल का प्यार एक ही लम्हे में रेत की दीवार की तरह ढह गया। वो आईने के सहारे खड़ी थी। उसका पूरा वजूद लर्ज रहा था। कशमाला ने बेशकीनी से सर हिलाया। नहीं जैन, ऐसा नहीं कर सकता। वो मुझसे मोहब्बत करता है। उसने मुझसे वादा किया था। वो अपने पास पड़े फोन की तरफ झपटी, मगर फोन बंद जा रहा था। वो इस हकीकत से बिल्कुल बेखबर थी कि इस अचानक वीजा और नौकरी के पीछे शहर के सबसे ताकतवर, अमीर और असर रसूख वाले इंसान फरहान खानजादा का हाथ था। फरहान ने जैन को ऐसी पेशकश की थी जिसे वो ठुकरा न सका, और उसके बदले शर्त सिर्फ यही थी कि वो आज रात कशमाला की बारात नहीं लाएगा और उसे हमेशा के लिए छोड़ देगा। फरहान का ये वार इतना खामोश और बेरहम था कि किसी को कानो कान खबर न हुई। बाहर लॉन्ज में मेहमानों की काना फूसियां शुरू हो चुकी थी। बरादरी की इज्जत दांव पर लग चुकी थी। रहमान साहब दिल थामे सोफे पर बैठे अपनी किस्मत को रो रहे थे। परवीन बेगम ने आस्तीन से अपने आंसू पोंछे। उनकी आंखों में अचानक अजीब सी बेचारगी और इल्तिजा उभरी। वो घुटनों के बल चलती हुई कशमाला के पास आई और आयला के रोते हुए बच्चे को कशमाला के सामने कर दिया।
कशमाला मेरी बच्ची, हमारी इज्जत मिट्टी में मिलने से बचा ले। अगर ये बारात ना आई तो हम कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। तेरे बाप का दिल कमजोर है, वो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। परवीन बेगम ने गिड़गिड़ाते हुए कहा। मैं क्या करूं अम्मी, दुल्हा भाग गया है, मैं क्या करूं? कशमाला ने चीख कर करा। उसके आंसू उसके सुर्ख गालों को भिगो रहे थे। एक रास्ता है बेटा, चची हमीदा ने धीमे से कहा। फरहान खानजादा, वो अपने मैनेजर के साथ बाहर गाड़ी में मौजूद है। उसे जैसे ही पता चला वो फौरन यहाँ पहुंचा। उसने रहमत भाई से तुम्हारा हाथ मांगा है। वो कहता है कि वो अभी इसी वक्त तुमसे निकाह करने के लिए तैयार है। कशमाला का सारा खून मुंजमद हो गया। उसने झटके से अपनी माँ और चची की तरफ देखा। फरहान खानजादा, उसकी मरहूमा बहन आयला का शोहर, जो इंसान जिसकी बीवी को मरे अभी सिर्फ एक महीना हुआ था। परवीन एक परवीन बेगम ने कशमाला का हाथ पकड़कर आयला के बच्चे पर रख दिया। कशमाला, फरहान खानजादा ने एक बार फिर तुम्हारा हाथ मांगा है। वो हमारे खानदान की इज्जत भी बचा रहा है और तुम्हें मान भी दे रहा है। मान जाओ बेटा। आयला की इस मासूम निशानी पर रहम खाओ, उसे माँ मिल जाएगी और हमें हमारी खोई हुई इज्जत। कशमाला ने झटके से अपना हाथ पीछे खींचा। उसका चेहरा गुस्से और बेशकीनी से सुर्ख हो चुका था। आप लोग ऐसा कैसे सोच सकते हैं? मैं कैसे आप ही के शोहर से शादी कर सकती हूँ? वो बेशकीनी से चिल्लाई थी। उसके सांस उखड़ रहे थे। वो गुस्से से हाँफने लगी। आप ही की मौत को अभी एक महीना हुआ है। वो मासूम बच्चा मेरे पास है। मैं उसे अपनी जान से बढ़कर पालूंगी, लेकिन उसका मतलब ये हरगिज नहीं कि मैं आप ही की जगह ले लूं। मैं उस फरहान खानजादा से शादी करूं। हरगिज नहीं अम्मी, सोचिएगा भी नहीं। वो इनकार कर चुकी थी। उसका लहजा हतमी और चट्टान की तरह मजबूत था, मगर वो इस बात से बिल्कुल बेखबर थी कि जिस फरहान खानजादा को वो मजबूर और हमदर्द इंसान समझकर ठुकरा रही थी, वो उसे हर कीमत पर हासिल करने के लिए पूरे शहर को आग लगाने का हौसला रखता था। बेटा जिद मत करो, बाहर लोग बातें बना रहे हैं। चची ने उसे समझाने की कोशिश की, मगर कशमाला ने अपने कानों पर हाथ रख लिए। मैंने कह दिया ना, मैं मर जाऊंगी पर अपनी बहन के शोहर के साथ कभी निकाह नहीं करूंगी। मुझे अकेला छोड़ दें। वो अपने रूसी लहंगे लहंगे समेत बेड पर गिरकर सिसकियां लेने लगी, जबकि फरहान खानजादा सिगरेट का धुआं हवा में उड़ाते हुए इंतहाई सुकून से ये तमाशा देख रहा था। उसे मालूम था कि आखिरकार जीत उसी के जुनून की होनी है। 1.5 साल पहले लाहौर की तपती हुई दोपहर में एम आलम रोड पर ट्रैफिक का अज़्दहाम अपने रूज पर था। इस शदीद हंगामे के बीचों बीच चमकती हुई काले रंग की लग्जरी लैंड क्रूजर सिगरे पर रुकने ही वाली थी कि अचानक जोरदार झटका लगा। गाड़ी की पिछली नशिस्त पर बैठा फरहान खानजादा, जो अपनी आईपैड पर किसी अहम बिजनेस डील की फाइनल देख रहा था, उस अचानक झटकने से आगे की तरफ झुका। उसकी गहरी मगरूर आंखों में नागवारी की शदीद लहर दौड़ी। उसने अपने माथे पर आई लिड को पीछे किया और अपनी महसूस सर्द और रोबदार आवाज में बोला, मुख्तार, ये क्या बदतमीजी है? गाड़ी किसने मारी है? ड्राइविंग सीट पर बैठा मुख्तार खौफ से कांप उठा। उसने फौरन पीछे मुड़कर देखा और हकलाते हुए कहा, सर, वो आगे स्कूटी थी। उसने अचानक ब्रेक मारी। मैंने तो गाड़ी रोकने की पूरी कोशिश की, मगर सफाइयां मत दो मुख्तार, बाहर निकलो और देखो किसकी इतनी जुर्रत हुई है कि खानजादा की गाड़ी को छुए। फरहान ने गुस्से से आईपैड सीट पर पटकते हुए कहा। उसकी बारोब शख्सियत गुस्से की शदीद शिद्दत से मजीद खौफनाक लग रही थी। मुख्तार अभी गाड़ी का दरवाजा खोलने ही वाला था कि बाहर का मंजर बदल गया। स्कूटी पर 2 लड़कियां सवार थी। आगे चलाने वाली लड़की ने, जिसने सफेद रंग का स्कार्फ बांधा हुआ था और उसकी बड़ी बड़ी सहरंगेज आंखें गुस्से से चमक रही थी, अपनी स्कूटी को स्टैंड पर लगाया। वो कोई और नहीं कशमाला थी। उसके पीछे बैठी उसकी सहेली सनम ने घबरा कर उसका बाजू पकड़ा। कशमाला, खुदा के लिए पागल मत बनो, देखो तो सही कितनी बड़ी गाड़ी है, कोई बहुत पहुंचा हुआ अमीर बंदा लगता है, चलो यहाँ से। सनम ने खौफजदा होकर मिन्नत की। अमीर होगा अपने घर का? सनम, गाड़ी बड़ी होने का यह मतलब नहीं कि सड़क पर चलने वाले बाकी इंसानों को कीड़े मकोड़े समझा जाए। कशमाला ने गुस्से से तपते हुए कहा। उसका पारा 7वें आसमान पर था। उसने अपने दुपट्टे को दुरुस्त किया और सिग्नल के बीचों बीच बड़े बड़े डग मारती हुई सीधी लैंड क्रूजर की फ्रंट विंडो के पास आकर खड़ी हुई। उसने बंद शीशे पर जोर जोर से मुक्का मारा। मुगले आजम साहब, बाहर निकलें जरा। गाड़ी के अंदर बैठे फरहान ने जब इस लड़की को देखा तो उसके चेहरे पर तलख मुस्कुराहट उभरी। उसकी जिंदगी में आज तक किसी की ये मजाल नहीं हुई थी कि उसके सामने ऊंची आवाज में बात कर सके, और ये लड़की उसकी गाड़ी का शीशा बजा रही थी। फरहान ने गहरा सांस लिया और अपने हाथ के इशारे से मुख्तार को रुकने का कहा। उसने खुद अपने पास मौजूद बटन से पिछली सीट का शीशा आहिस्ता आहिस्ता नीचे किया। जैसे ही शीशा नीचे हुआ, फरहान का मगरूर चेहरा कशमाला के सामने था। बोलने की तमीज नहीं है तुम्हें?
فرحان نے اپنی باری اور روبدار آواز میں کہا، جس سے اچھے اچھے لوگ سہم جاتے تھے۔ جانتی ہو کس کے سامنے کھڑی ہو اور کس کی گاڑی کو تم نے نقصان پہنچایا ہے؟ کشمالا اس کے روب سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹی۔ اس نے اپنی دونوں ہتھیلیاں اپنی کمر پر رکھی، اپنی خوبصورت نڈار آنکھیں فرحان کی آنکھوں میں گاڑ دی اور چبا چبا کر بولی، گاڑی بڑی ہونے سے انسان بڑا نہیں ہو جاتا جناب، انسان اپنی عقل اور اخلاق سے بڑا ہوتا ہے، جو مجھے آپ کے اندر دور دور تک نظر نہیں آ رہے۔ سگنل سرخ ہونے والا تھا، میں نے بریک لگائی، مگر آپ کے اس عقل مند ڈرائیور نے پیچھے سے میری اسکوٹی کو ٹکر مار دی۔ اگر مجھے یا میری سہیلی کو کچھ ہو جاتا تو آپ کا یہ کالا ڈبہ ہماری جان کا نعم البدل بن سکتا تھا۔ فرحان خان زیادہ دنگ رہ گیا، وہ سحر زدہ سا اس لڑکی کو دیکھنے لگا، اس کی تیز زبان، اس کے بولنے کا انداز، اس کا وہ بے خوف لہجہ۔ فرحان کے اندر جیسے کوئی طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ اس کے چہرے کے نقوش، اس کی گلابی رنگت جو اس وقت غصے سے سرخ ہو رہی تھی، اور اس کی جرت کو دیکھ کر اپنا غصہ ہی بھول گیا۔ او لڑکی، اپنی زبان کو لگام دو، میں چاہوں تو اسی وقت تمہیں اور تمہاری اس کباڑ سکوٹی کو یہاں سے غائب کروا سکتا ہوں۔ فرحان نے اسے ڈرانے کی آخری کوشش کی، مگر اس کی آواز میں اب وہ پہلا سا جاؤ جلال نہیں تھا، بلکہ ایک عجیب سی کشش آ چکی تھی۔ او ہو، دمکیاں چیک کریں ذرا ان کی۔ کشمالا نے طنزیہ ہنستے ہوئے صنم کی طرف دیکھا، پھر دوبارہ فرحان کی طرف مڑی۔ مجھے غائب کروائیں گے؟ قانون نام کی کوئی چیز سنی ہے آپ نے کبھی؟ یا اپنے پیسے کے نشے میں اندھے ہو چکے ہیں؟ اگلی بار سڑک پر نکلے نا تو اپنے اس روب کو گھر چھوڑ کر آیا کریں، اور ڈرائیور کو کہیں کہ بریک پر پیر رکھنا سیکھے، دوسروں کی زندگیوں سے کھیلنا بند کرے۔ چل صنم۔ کشمالا نے اپنی بات ختم کی، فرحان کو آخری حقارت آمیز نظر سے دیکھا اور مڑ کر اپنی اسکوٹی کی طرف بڑھ گئی۔ فرحان خان زیادہ وہیں ساکت بیٹھا رہا، اس کا ہاتھ گاڑی کے دروازے پر جمع ہوا تھا اور نظریں اس لڑکی پر تھی۔ کشمالا نے اسکوٹی سٹارٹ کی اور ٹریفک کے بیچ میں سے راستہ بناتی ہوئی سینکڑوں میں غائب ہو گئی۔ گاڑی کا شیشہ اب بھی نیچے تھا اور سڑک کا شور اندر آ رہا تھا، مگر فرحان کے کانوں میں صرف اس لڑکی کے الفاظ گونج رہے تھے، گاڑی بڑی ہونے سے انسان بڑا نہیں ہو جاتا۔ مختار نے ڈرتے ڈرتے آئینے میں فرحان کا چہرہ دیکھا۔ سر، پولیس کو فون کروں؟ اس لڑکی کا پتہ لگوا کر اٹھوا لوں اسے؟ فرحان نے آہستہ سے اپنا سر نفی میں ہلایا، اس کے چہرے پر ایسی مسکراہٹ تھی جو مختار نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ نہیں مختار، اسے اٹھوانا نہیں ہے، وہ کوئی عام لڑکی نہیں ہے، وہ تو کوئی طوفان ہے، میری زندگی کا پہلا طوفان۔ فرحان کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی، وہ آہستہ آہستہ گہرے جنون کی شکل اختیار کر رہی تھی۔ مجھے وہ لڑکی چاہیے ہر قیمت پر۔ اسی رات سے فرحان خان زادہ کی راتوں کی نیند اور دن کا سکھ برباد ہو گیا۔ وہ اپنی زندگی میں پہلی بار کسی لڑکی کی طرف اس حد تک راغب ہوا تھا کہ وہ محبت اور جنون کی آخری حدوں کو چھونے لگا تھا۔ اسے ہر چہرے میں وہی نڈر آنکھیں اور وہی تیز زبان یاد آتی۔ وہ اپنے آفس کی بڑی ونڈو کے پاس کھڑا گھنٹوں اسی کے بارے میں سوچتا رہتا۔ اگلے ہی دن فرحان نے اپنے تمام کارندوں اور باڈی گارڈز کو کام پر لگا دیا۔ مختار، مجھے اس لڑکی کا نام، اس کا پتہ، اس کا خاندان، سب کچھ 24 گھنٹے کے اندر چاہیے۔ لاہور کا کونا کونا چھان مارو، مگر وہ مجھے ملنی چاہیے۔ فرحان کا یہ حکم حتمی تھا۔ مختار اور اس کی ٹیم نے لاہور کی تمام یونیورسٹیز، کالجز، گرلز ہاسٹل، شاپنگ مال اور اس علاقے کے تمام سی سی ٹی وی کیمروں کی ریکارڈنگز کنگال ڈالے۔ انہوں نے دن رات ایک کر دیے، پورا شہر چھان مارا، مگر کشمالا کا کہیں کوئی نام و نشان نہیں ملا۔ وہ جیسے زمین میں دنس گئی تھی یا آسمان پر اڑ گئی تھی۔ اصل حقیقت یہ تھی کہ کشمالا کا تعلق اس شہر سے مستقل طور پر تھا ہی نہیں، وہ تو صرف اپنے فائنل پیپرز دینے کے لیے گاؤں سے یہاں آئی تھی اور اپنی سہیلی صنم کے ساتھ ایک نجی ہاسٹل میں عارضی طور پر رہ رہی تھی۔ ٹکراؤ والے واقعے کے بعد اس کے فائنل پیپرز شروع ہو چکے تھے، جس کی وجہ سے وہ دن رات ہاسٹل کے کمروں میں بند ہو کر صرف پڑھائی کر رہی تھی، اور اس نے باہر آنا جانا بالکل بند کر دیا تھا۔ اس کی اسکوٹی بھی ہاسٹل کے اندر ہی پارک رہتی تھی۔ فرحان خان زادہ ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید چڑچڑا اور پاگل ہونے لگا۔ وہ شام کو اسی سگنل پر جا کر گھنٹوں اپنی گاڑی کھڑی رکھتا، اس امید پر کہ شاید وہ لڑکی دوبارہ وہاں سے گزرے، مگر تقدیر کا اپنا ہی کھیل تھا جس سے وہ دونوں بالکل بے خبر تھے۔ خان زادہ حویلی کا وسیع و ریز حال سفید سنگ مرمر اور اونچی محرابوں کے ساتھ اپنی تاریخی شان و شوکت کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ حال کے وسط میں لٹکا ہوا باریک کرسٹل فانوس روشن تھا، جس کی زرد روشنی فرش پر عکس ڈال رہی تھی۔ دیواروں پر لگی
गेंदे की लड़ियों और चमेली के फूलों की महक फिजा में रिची हुई थी, जो इस बात का पता देती थी कि हवेली में किसी बड़े जश्न की तैयारियां आखिर आखिरी मराहिल में हैं। मगर इस पर रौनक माहौल के बरअक्स हाल के कोने में बैठी दादी जान का चेहरा इंतहाई सख्त था। उनके हाथ में मौजूद अकीक की तस्बीह तेजी से घूम रही थी। उनके सामने फरहान खानजादा खड़ा था, जिसके चेहरे पर बेजारी और आंखों की सुर्खी उसके अंदर चलने वाले तूफान का पता दे रही थी। शहर में कुशमाला को दिन रात ढूंढने की नाकाम कोशिशों ने उसे जहनी तौर पर थका दिया था। वो लड़की जिसे कोई सुराब थी, जो उसके दिल में जुनून की आग भड़काकर खुद गायब हो चुकी थी। फरहान, मेरी बात कान खोलकर सुन लो। दादी जान ने तस्बीह रोककर उसे मुखातब किया। तुम इस हवेली के चश्मो चिराग हो। ये फैसले सड़कों पर नहीं होते, बल्कि खानदानी जिरकों और बड़ों की मर्जी से होते हैं। आयला मेरी दूर की रिश्तेदार की बेटी है, इंतहाई सुलझी हुई, बाहया और हमारी हवेली के आदाब से वाकिफ लड़की है। मैं उसका हाथ तुम्हारे लिए मांग चुकी हूँ और आज तुम्हारा निकाह है। फरहान ने गहरा सांस लिया और सर्द लहजे में बोला, दादी जान, मैंने आपसे कहा ना कि मैं अभी शादी के लिए तैयार नहीं हूँ। मेरी जिंदगी में कुछ और उलझने हैं, जिन्हें मुझे सुलझाना है। आप मुझ पर यह जबरदस्ती क्यों कर रही हैं? जबरदस्ती? दादी जान गुस्से से खड़ी हो गई। उनकी बूढ़ी आवाज में खानदानी रौब झलक रहा था। खानजादा हवेली के मर्दों के साथ जबरदस्ती कोई नहीं कर सकता था। फरहान, ये तुम्हारा फर्ज है। मैं बूढ़ी हूँ, मेरी आंखें बंद होने से पहले मैं तुम्हें घर बार वाला देखना चाहती हूँ। आयला से बेहतर लड़की तुम्हें कहीं नहीं मिलेगी, और अगर तुमने आज इस रिश्ते से इनकार किया तो समझ लेना कि तुमने अभी दादी को जीते जी मार दिया। दादी जान का यह आखिरी जुमला फरहान के लिए ताबूत में आखिरी कील की तरह साबित हुआ। वो अपनी दादी से बेपनाह मोहब्बत और उनका एहतराम करता था। अपनी पसंदीदा लड़की के ना मिलने का दुख एक तरफ और खानदानी दबाव और दादी की गिरती हुई सेहत का खौफ दूसरी तरफ। फरहान ने अपनी मुठ्ठियां बींच ली। उसे लगा कि जब वो लड़की उसे मिल ही नहीं रही, तो फिर जिंदगी में आयला आए या कोई और, क्या फर्क पड़ता है। उसका दिल तो उसी सड़क पर उस मगरूर लड़की के पास ही छूट गया था। फरहान ने हारे हुए अंदाज में सर झुका दिया। ठीक है दादी जान, अगर आपकी यही जिद है तो मुझे मंजूर है। मैं आयला से निकाह के लिए तैयार हूँ। दादी जान के चेहरे पर फातहाना मुस्कुराहट उभर आई। उन्होंने फौरन अपनी मुलाजमा बानो को आवाज दी। बानो, जाओ मौलवी साहब को कहो कि की तरफ से हाँ है। बस कुछ ही देर में निकाह का करेंगे। मगर जैसे ही बानो मुड़ने लगी, फरहान की बारी आवाज ने उसे रोक दिया। रुको बानो। फरहान ने दादी जान की तरफ देखा। उसकी आंखों में अजीब सी सख्ती थी। दादी जान, निकाह के कागजात पर दस्तखत करने से पहले मैं आयला से अकेले में 2 मिनट बात करना चाहता हूँ, जहाँ कोई तीसरा ना हो। ये मेरा हक है और इसके बगैर मैं निकाह करने नहीं बैठूंगा। दादी जान ने चंद लम्हे फरहान के चेहरे को देखा, फिर बानो को इशारा किया। ठीक है, तुम आयला से कर सकते हो। बानो, तुम बाहर पहरा दोगी कि कोई अंदर न जाए। बानो ने सर हिलाया और थोड़ी ही देर बाद फरहान की आयला से मुलाकात का इंतजाम हो गया। आयला, फरहान की बारी आवाज कमरे में गूंजी। आयला ने आस्तगी से अपने सर को जंबिश दी, मगर कुछ बोली नहीं। फरहान ने लंबा सांस लिया। वो आयला को किसी धोखे में नहीं रखना चाहता था और अपनी सच्चाई के साथ इस रिश्ते का आगाज करना चाहता था, वो सच्चाई कितनी ही कड़वी क्यों ना हो। वो आयला के बिल्कुल करीब आया और वाज़ेह तौर पर अपनी शर्त उसके सामने रखी। मैं ये निकाह सिर्फ दादी की खातिर कर रहा हूँ, क्योंकि मैं शहर में एक लड़की से बेपनाह मोहब्बत कर बैठा हूँ और उसकी तलाश जारी रखूंगा। जिस दिन वो मुझे मिल गई ना, मैं उसे भी अपनी बीवी बनाकर इस हवेली में लाऊंगा। अगर तुम्हें एतराज है तो आप भी इनकार कर सकती हो। कमरे में चंद सेकंड के लिए गहरा सुकूत छा गया। कोई भी दूसरी लड़की होती तो शादी के लिए ऐसे अहम मोड़ पर यह सुनकर रो पड़ती या चीख उठती, मगर आयला मुख्तलिफ थी। उसने गहरा सांस लिया। उसने फरहान के लहजे में मौजूद सच्चाई और उसकी बेबसी को महसूस किया। वो जानती थी कि फरहान खानजादा मगरूर इंसान जरूर है, मगर वो मुनाफिक नहीं है। वो चाहता तो ये बात छुपाकर उसकी जिंदगी बर्बाद कर सकता था, मगर उसने निकाह से पहले सच बोलने की जुर्रत की थी। आयला ने आहिस्ता से अपना सर उठाया। उसके मासूम और पुरस्कून चेहरे पर कोई गुस्सा या मलाल नहीं था, बल्कि धीमी और दिलनशी मुस्कुराहट थी। उसने फरहान की सुलगती हुई आंखों में देखा और इंतहाई नरमी से बोली, मुझे कोई एतराज नहीं है फरहान। आज के दौर में मर्द शादी के बाद भी धोखा देते हैं, मगर आपने निकाह से पहले मुझे सच बताकर मेरा मान बढ़ा दिया है। अगर आपकी जिंदगी में वो लड़की आई और वो आपकी खुशी हुई, तो मैं उसे खुश दिली से कबूल करूंगी और इस हवेली में उसका इस्तकबाल करूंगी।
فرحان خان زادہ آئلہ کے اس جواب پر دنگ رہ گیا۔ وہ چند لمحے ساکت کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ اس نے سوچا تھا کہ آئلہ روئے گی یا شادی سے انکار کر دے گی، مگر اس کی اس حد سے بڑھتی ہوئی سمجھداری اور اصرار نے فرحان کے دل میں اس کے لیے گہرا احترام پیدا کر دیا۔ اگر وہ اس سے محبت نہیں کر سکتا تھا، مگر اس کے دل میں عہد کیا کہ وہ آئلہ کو شوہر کے طور پر ہر عزت اور حقوق دے گا۔ فرحان نے صرف ایک بار سر ہلایا، شکریہ آئلہ، اور مڑ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں دونوں کا نکاح ہو گیا اور حویلی کا حال مبارکباد کی صداؤں سے گونج اٹھا۔ فرحان اور آئلہ کے نکاح ہو گیا اور حویلی میں مٹھائیاں بانٹی جانے لگی، مگر اس پورے جشن میں آئلہ کی سگی چھوٹی بہن کہیں موجود نہیں تھی اور اپنے فائنل پیپر کی وجہ سے لاہور کے ہاسٹل میں پھنسی ہوئی تھی، جہاں اس کا آخری پرچہ اگلے دن صبح تھا۔ خانزادہ حویلی کا وسیع صحن پیلی روشنیوں، گیندے کے پھولوں کی لمبی لڑیوں اور چمیلی کی مسحور کن خوشبو سے مہک رہا تھا۔ صحن کے وسط میں خوبصورت لکڑی کا تخت سجایا گیا تھا، جس پر ہری اور سنہری گوٹے والی چادریں بچھائی گئی تھیں۔ ڈولک کی تھاپ پر گاؤں کی لڑکیاں اور خواتین روایتی مہندی کے گیت گا رہی تھیں اور پورا ماحول ہنسی قہقہوں سے گونج رہا تھا۔ آئلہ زرد رنگ کے سادہ مگر خوبصورت جوڑے میں ملبوس، ہاتھوں پر لگی سی ہلکی سی مہندی لگائے شرم و حیا کا پیکر بنی خواتین کے جرمٹ میں بیٹھی تھی۔ فرحان خانزادہ بھی سفید لٹھے کے کرتے اور کڑھائی دار شال کندھے پر ڈالے دادی جان کے حکم پر مردانے سے نکل کر صحن کی طرف آ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر روایتی دولہے والی کوئی خوشی نہیں تھی، بس سنجیدہ سپور تاثر تھا، ایسا ضبط جو اس نے آئلہ سے کیے گئے وعدے کے بعد خود پر طاری کر لیا تھا۔ نکاح کے اگلے ہی دن کشمالہ لاہور میں اپنے فائنل پیپرز ختم کر کے سیدھی گاؤں پہنچی تھی۔ وہ رات دیر سے آئی تھی، اس لیے حویلی کے کسی فرد سے اس کی ملاقات نہیں ہو سکی تھی، اور آج روایت کے مطابق لڑکی والے دولہے کے گھر مہندی کی رسم اور اپٹن لے کر حویلی پہنچے تھے۔ کشمالہ اس وقت سب سے آگے آگے تھی۔ اس نے ہرے رنگ کی فراک پہن رکھی تھی، بال کھلے تھے اور اس کے چہرے پر اپنی بڑی بہن کی شادی کی بے پناہ خوشی اور شرارت ناچ رہی تھی۔ وہ ہاتھ میں مہندی کی تھالی اٹھائے جس پر موم بتیاں جل رہی تھی، گاتی ہوئی صحن میں داخل ہوئی۔ امی ذرا دیکھیں تو، حویلی تو واقعی بہت خوبصورت ہے، کشمالہ نے ہنستے ہوئے اپنی ماں کی پروین بیگم سے کہا، جو رحمت صاحب کے ساتھ اندر داخل ہو رہی تھی۔ ہاں بیٹا، آخر خانزادوں کی حویلی ہے، آداب اور رکھ رکھاؤ تو ان کا خاندانی ہے، پروین بیگم نے فخر سے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ دادی جان نے آگے بڑھ کر سمدھیانہ کا استقبال کیا۔ اسی دوران فرحان نے مینیجر اور دادی نے فرحان کو آواز دی، فرحان بیٹا آؤ یہاں، تخت پر آئلہ کے ساتھ بیٹھو، رسم شروع ہونے والی ہے۔ فرحان بوجھل قدموں سے چلتا ہوا جیسے ہی تخت کے قریب پہنچا، اس نے رسمی طور پر آنے والے مہمانوں کی طرف اپنی گہری مغرور آنکھیں اٹھائیں۔ دوسری طرف کشمالہ مہندی کی تھالی دادی جان کے ہاتھ میں دے کر جیسے ہی سیدھی ہوئی، اس کی نظر سامنے کھڑے دولہے پر پڑی۔ وقت جیسے وہیں تھم گیا، فضا میں گونجتی ڈھولک کی تھاپ، عورتوں کے گیت اور بچوں کا شور سینکڑوں میں غائب ہو گیا۔ دونوں کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ فرحان خانزادہ شوق کی اس کیفیت میں چلا گیا جہاں انسان کا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ اس کے سامنے وہی نڈر خوبصورت آنکھیں تھیں، وہی چہرہ تھا جس کے جنون میں وہ پچھلے کئی ہفتوں سے پورے لاہور کا کونا کونا چھان مار رہا تھا، جس کی یاد نے اس کی راتوں کی نیند اڑا دی تھی۔ اور وہ لڑکی کوئی اور نہیں، اس کی نو بیاہتا بیوی آئلہ کی سگی چھوٹی بہن تھی، اس کی سالی تھی۔ کشمالہ کی آنکھیں بھی حیرت سے پھیل گئی۔ اس نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھا اور مسکراتے ہوئے زور سے چلائی۔ اس کی آواز پورے صحن میں گونج اٹھی، ارے امی، یہ تو وہی بدتمیز انسان ہے جس سے شہر میں میری شدید لڑائی ہوئی تھی، یہ آپ ہی کے میاں ہیں؟ صحن میں موجود تمام خواتین، دادی جان، پروین بیگم اور عائلہ سب چونک گئے۔ چند لمحوں کی حیرت کے بعد پورا صحن قہقہوں سے گونج اٹھا۔ سب نے سمجھا کہ یہ شاید کوئی عام اتفاق یا بچوں والی نوک جھوک ہے۔ پروین بیگم نے شرمندگی اور پیار کے ملے جلے انداز میں کشمالہ کے کان پر ہلکی سی چٹکی لی، کشمالہ، پاگل نہ ہو گئی ہو کیا؟ دلہا بھائی ہیں تمہارے، خان زادہ حویلی کے بڑے چشم و چراغ، تم ہر جگہ اپنی لڑائیاں لے کر بیٹھ جاتی ہو۔ معاف کیجیے گا فرحان بیٹا، یہ ہماری چھوٹی بیٹی ہے کشمالہ، ذرا منہ پھٹ اور نادان ہے۔ آئلہ نے بھی اپنے گھونگھٹ کے پیچھے سے مسکرا کر فرحان کی طرف دیکھا۔ اسے یاد آیا کہ فرحان نے نکاح سے پہلے کسی لڑکی کا ذکر کیا تھا، مگر وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ لڑکی اس کی اپنی سگی بہن ہو سکتی ہے۔ فرحان خان زادہ کے لیے وہ لمحہ کسی جہنم کی آگ جیسا تھا۔ اس کے چہرے کے نقوش سخت ہو گئے، اس نے زور سے اپنی مٹھیوں کو بھینچ لیا، اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا، مگر وہ غصے یا جنون کا اظہار نہیں کر سکتا تھا۔ وہ ضبط کے اس کڑے اور سنگین مقام پر کھڑا تھا جہاں اس کی زبان پر تالے لگ چکے تھے۔
اسلامی اور شرعی قانون کے مطابق دو سگی بہنیں ایک وقت میں ایک مرد کے نکاح میں نہیں آ سکتی تھی۔ آئلہ اب اس کی منکوحہ تھی، اس کی قانونی اور شرعی بیوی، اور کشمالہ اس کے لیے ہمیشہ کے لیے حرام ہو چکی تھی۔ ایسا بندھن جس کی طرف وہ اب نظر بھی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ اس کی پہلی محبت، اس کا وہ جنون جس کے لیے وہ کچھ بھی کر گزرنے کو تیار تھا، اب اس کے سامنے کھڑی اس سے مذاق کر رہی تھی اور وہ بے بس تھا۔ فرحان نے بغیر کچھ کہے انتہائی ضبط کے ساتھ سر جھکایا اور تخت پر بیٹھ گیا۔ اس نے پوری رسم کے دوران نہ کشمالہ کی طرف دیکھا اور نہ ہی کسی سے بات کا جواب دیا۔ کشمالہ تو اسے مغرور اور بدتمیز انسان سمجھ کر بھول گئی اور آئلہ کے ساتھ ہنسی مذاق میں مصروف ہو گئی، مگر فرحان کے اندر خاموش ماتم برپا تھا۔ اس رات کے بعد فرحان خانزادہ کی زندگی کا انتہائی کھٹن دور شروع ہوا۔ اس نے خود پر کڑے پہرے بٹھا لیے۔ وہ غیرت مند اور اصول پسند انسان تھا، اس لیے اس نے آئلہ کے حق تلفی نہیں ہونے دی۔ اس نے آئلہ کو بہترین شوہر کا تحفظ، عزت اور حویلی کے تمام حقوق دیے۔ اس کے ساتھ بہت اچھے سے رہا، مگر اس کے دل کا زخم ناسور بن چکا تھا۔ کشمالہ کے وجود سے دور رہنے کے لیے، وہ اپنے جذبات پر قابو پانے کے لیے فرحان نے سخت فیصلہ کیا۔ اس نے شادی کے بعد اپنے سسرال جانا بالکل چھوڑ دیا۔ جب بھی رحمت صاحب یا پروین بیگم حویلی آتے یا آئلہ کو گھر بلاتے، فرحان کوئی نہ کوئی کاروباری بہانہ بنا کر آئلہ کو اپنے ڈرائیور مختار کے ساتھ بھیج دیتا، مگر کبھی اس دہلیز پر قدم نہ رکھتا جہاں کشمالہ کی ہنسی گونجتی تھی۔ کشمالہ اکثر آئلہ سے فون پر کہتی، آپ ہی تمہارے میاں تو واقعی مغل اعظم ہیں، شادی کو اتنے مہینے ہو گئے مگر مجال ہے جو کبھی سسرال کا منہ دیکھا ہو، اتنی بھی کیا مصروفیت بھئی؟ یا پھر یہ غرور ہے؟ آئلہ دھیمے سے مسکرا کر بات ٹال دیتی، نہیں کشمالہ، وہ بہت اچھے ہیں، بس ان کے بزنس کے معاملات بہت زیادہ ہیں، تم برا مت مانا کرو۔ آئلہ اسے وضاحت دیتی۔ وقت یوں ہی گزرتا رہا۔ کشمالہ کی پڑھائی مکمل ہونے کے بعد شہر میں اس کے لیے رشتہ آیا۔ لڑکا زین تھا جو اچھے خاندان سے تعلق رکھتا تھا اور شہر میں نوکری کرتا تھا۔ رحمت صاحب اور پروین بیگم نے آئلہ اور فرحان کی رضامندی جاننے کے لیے حویلی پیغام بھیجا۔ جب دادی جان نے رات کے کھانے پر فرحان کے سامنے یہ بات رکھی تو فرحان کے ہاتھ سے نوالا چھوٹ گیا۔ فرحان بیٹا، کشمالہ کا رشتہ طے ہو رہا ہے زین نامی لڑکے سے۔ رحمت بھائی پوچھ رہے تھے کہ اگر تمہیں کوئی اعتراض نہ ہو تو وہ بات پکی کر دیں؟ دادی نے پوچھا۔ فرحان نے اپنی لرزتی ہوئی انگلیوں کو چھپانے کے لیے ہاتھ نیچے کیا۔ اس کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ اس نے آئلہ کی طرف دیکھا جو اپنے چہرے پر معصوم خوشی لیے فرحان کے جواب کا انتظار کر رہی تھی۔ فرحان نے اپنے حلق میں پھنستے ہوئے آنسوؤں کو نگلا اور بھاری آواز میں بولا، مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ اگر وہ سب خوش ہیں تو میری طرف سے مبارکباد کہیے گا۔ اس رات فرحان حویلی کی چھت پر اکیلا کھڑا خون کے آنسو روتا رہا۔ اس کا جنون، اس کی محبت اب ہمیشہ کے لیے کسی اور کی ہونے جا رہی تھی، اور وہ خاندانی روایات، شرعی حدود اور آئلہ کے اثار کے بوجھ تلے ایسا دبا تھا کہ اپنی محبت کا جنازہ اٹھتے دیکھنے کے سوا کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ اب جو تقدیر میں لکھا ہے اسے اسی کو قبول کرنا ہوگا، چاہے اس کی روح ہی کیوں نہ فنا ہو جائے۔ ہسپتال کی راہداری میں مشینوں کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ خانزادہ حویلی کے با اثر تاجدار فرحان خانزادہ کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ وہ جو کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکا تھا، آج آئی سی یو کے شیشے کے باہر کھڑا اندر کا منظر دیکھ رہا تھا، جہاں اس کی بیوی آئلہ زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی تھی۔ زچگی کی شدید پیچیدگیوں نے آئلہ کو موت کے دہانے پر لا کھڑا کیا۔ آئی سی یو کا باریک دروازہ کھلا اور ڈاکٹر انتہائی بوجھل چہرہ لیے باہر نکلے۔ فرحان فوراً ان کی طرف لپکا، جبکہ پیچھے بیٹھے رحمت صاحب اور پروین بیگم بھی کانپتے ہوئے قدموں سے آگے بڑھے۔ ڈاکٹر، میری بیٹی کیسی ہے؟ آئلہ ٹھیک تو ہے نا؟ پروین بیگم نے تڑپ کر پوچھا۔ ڈاکٹر نے انتہائی افسوس سے فرحان کی طرف دیکھا۔ آئی ایم سوری خانزادہ صاحب، ہم نے پوری کوشش کی، مگر زچگی کی پیچیدگیوں اور شدید خون بہہ جانے کی وجہ سے ہم بیگم آئلہ کو نہیں بچا سکے، ہم صرف بچے کو ہی محفوظ رکھ پائے ہیں۔ شی از نو مور۔ یہ الفاظ کسی بم کی طرح رحمت صاحب کے سر پر گرے۔ وہ وہیں فرش پر بیٹھ گئے۔ کشمالہ جو ابھی ابھی ہسپتال پہنچی تھی، اپنی بڑی بہن کی موت کی خبر سن کر دیوانی ہو گئی۔ وہ روتی ہوئی آئی سی یو کے اندر بھاگی۔ فرحان وہیں سکتہ زدہ کھڑا رہ گیا۔ آئلہ جس نے اس کے جنون کو جانتے ہوئے بھی اسے عزت دی تھی، اسے قبول کیا، اب اسے ہمیشہ کے لیے چھوڑ گئی تھی۔ کشمالہ نے آئلہ کے بے جان وجود کو جھنجھوڑا۔ کیا آئلہ اب اس سے سب سے دور جا چکی تھی، جہاں کشمالہ کی چیخیں بھی اسے واپس نہ لا سکیں؟ ایک ماہ بعد آئلہ کی موت کو ایک ماہ گزر گیا تھا اور گھر والے اس گہرے صدمے میں تھے، مگر کشمالہ کی شادی جو زین سے پہلے ہی طے تھی، اس کے دن
सरपरान पहुंचे थे। बरादरी और खानदानी वादों की वजह से रहमत साहब इस शादी को मजीद नहीं टाल सकते थे, क्योंकि जैन के खानदान का इसरार था। मगर इस महीने में फरहान खानजादा के अंदर का जुनून दोबारा जाग चुका था। शरई और कानूनी तौर पर अब वो आजाद था। आयला की वफात के बाद दो बहनों को साथ निकाह में न रखने की पाबंदी खत्म हो चुकी थी। कशमाला, जो उसकी जिंदगी की पहली और आखिरी मोहब्बत थी, अब उसकी दस्तरस में आ सकती थी, मगर वो किसी और की दुल्हन बनने जा रही थी। फरहान अपने ऑफिस के बड़े शीशे की विंडो के सामने खड़ा था। उसकी आंखों में सुर्ख डोरे तैर रहे थे। मैं तुम्हें किसी और का नहीं होने दूंगा कशमाला। तुम आयला की अमानत हो और मेरे दिल का बहुत जुनून भी। फरहान ने अपने असर और रसूख का इस्तेमाल किया। उसने जैन के ख्वाबों को सीढ़ी बनाया। जैन लालची और करियर और एंटी लड़का था। फरहान ने रातों रात अमरीकी एम्बेसी और वहां की मल्टीनेशनल कंपनी में अपने ताल्लुकात इस्तेमाल करके जैन को ऐसी शानदार नौकरी और वीजा दिलवा दिया जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। लेकिन शर्त सिर्फ एक ही थी कि जैन को आज ही रात की फ्लाइट से अमेरिका निकलना होगा और कशमाला की बारात लाने से इनकार करना होगा। जैन ने अपनी मोहब्बत का सौदा चंद सैकड़ों में कर लिया और फरहान का यह वार सीधा कशमाला के मान पर लगा। लेकिन जैन के बारात ना लाने के बावजूद वो फरहान से शादी से इनकार कर चुकी थी। कशमाला अपने बेड पर अरूसी जोड़े में मलबूस रो रही थी, जहां उसने फरहान खानजादा से निकाह करने से साफ इनकार कर दिया था। मैंने कह दिया अम्मी, मैं मर जाऊंगी, पर अपनी बहन के शोहर के साथ कभी निकाह नहीं करूंगी। कशमाला ने चलाकर कहा था। उसके आंसू मेहंदी लगे हाथों पर गिर रहे थे। उसी वक्त बाहर लॉन से रहमत साहब के शदीद खांसने और गिरने की आवाज आई। परवीन बेगम और चची हमीदा फौरन बाहर भागी। कशमाला भी अपना भारी लहंगा संभालती हुई बाहर आई। सामने रहमत साहब फर्श पर पड़े थे। उनका हाथ दिल पर था और वो सांस लेने के लिए तड़प रहे थे। रहमत साहब, खुदा के लिए आंखें खोल लें, कोई डॉक्टर को बुलाओ। परवीन बेगम पागलों की तरह चीख रही थी। उसी लम्हे हवेली का भारी दरवाजा खुला और फरहान खानजादा अपने पूरे जाहो जलाल से अंदर दाखिल हुआ। उसके पीछे उसका मैनेजर और खानजादा खानदान के चंद मोअज़्ज़िज़ीन थे। फरहान ने एक नजर तड़पते हुए रहमत साहब पर डाली और अपने मैनेजर को इशारा किया, फौरन एम्बुलेंस बुलाओ और रहमत साहब को बेहतरीन अस्पताल मुंतकिल करो। फरहान की आवाज में ऐसा रोब था जिसने गिरते हुए खानदान को एक पल में सहारा दिया। फरहान आगे बढ़ा और रहमत साहब का हाथ थामकर बोला, रहमत चचा, आप हौसला रखें। जब तक फरहान खानजादा जिंदा है, आपकी बेटी की और आपके खानदान की इज्जत पर कोई आंच नहीं आ सकती। रहमत साहब ने नम आंखों से फरहान की तरफ देखा और फिर दूर खड़ी कशमाला की तरफ इशारा किया। उनके मुंह से अल्फाज नहीं निकल रहे थे, मगर उनकी आंखें अपनी बेटी से भीख मांग रही थी कि वो इस खानदान की इज्जत और अपने बाप की जिंदगी बचा ले। कशमाला ने अपने बाप की ये हालत देखी, फिर अपनी गोद में मौजूद आयला के एक माह के मासूम बच्चे को देखा जो मुसलसल रो रहा था, जैसे वो भी अपनी माँ की जगह किसी और को पुकार रहा हो। कशमाला का दिल जैसे अंदर से टूटकर रेजा रेजा हो गया। वो जानती थी कि उसके पास अब कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा था। वो बोझल कदमों से दोबारा अपने कमरे की तरफ बढ़ी। चची हमीदा और परवीन बेगम उसके पीछे आईं। मौलवी साहब को अंदर बुलाया गया। कशमाला बिनते रहमत, क्या आपको फरहान खानजादा वल्द सिकंदर खानजादा 50 लाख महर की इवज अपने निकाह में कबूल है? मौलवी साहब की आवाज कशमाला के कानों में उतरी। कशमाला ने अपनी मुठ्ठियां बींच ली। उसकी नजर सामने खड़े फरहान खानजादा पर पड़ी, जिसके चेहरे पर फातहाना लेकिन संजीदा तासुर था। कशमाला के दिल में उसके लिए शदीद नफरत उभरी। वो अपनी बहन का गुनाहगार और ऐसा मौका परस्त इंसान समझ रही थी, जिसने आयला की मौत के फौरन बाद उसकी मजबूरी का फायदा उठाया था और उसका घर उजड़ने का इंतजार कर रहा था ताकि अपने खानदानी वारिस के लिए दूसरी मां ला सके। बोले बेटा। परवीन बेगम ने रोते हुए उसके कंधे पर हाथ रखा। कशमाला ने अपनी जिंदगी का सबसे कड़वा घूंट भरा, कबूल है, उसने इंतहाई धीमी कांपती हुई आवाज में कहा। 3 बार ये लफ्ज कहने के बाद दस्तखत करते हुए उसके आंसू कागज पर फैल गए। फरहान खानजादा कशमाला को रुखसत करके अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। गाड़ी के पिछले हिस्से में कशमाला आयला के बच्चे को सीने से लगाए बैठी थी। उसकी आंखों में फरहान के लिए सिर्फ और सिर्फ हकारत और गुस्सा था। उसने फरहान की तरफ देखे बगैर चुबा चुबा कर कहा, आप क्या समझते हैं फरहान खानजादा, आपने मेरी मजबूरियां खरीद ली, मेरे बाप की जिंदगी का सौदा कर लिया, तो आप मुझे पा लेंगे? आप मेरी आप ही के गुनहगार हैं। आप इंतहाई घटिया और मौका परस्त इंसान हैं, जिन्होंने आयला आपी के मरने का इंतजार किया ताकि आप मुझ पर अपना यह खानदानी रोब जमा सके। मैं इस हवेली में सिर्फ अपनी आपी के बच्चे की खातिर जा रही हूँ, लेकिन याद रखिएगा, आपको इस कशमाला से कभी सिर्फ नफरत के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। फरहान ने गाड़ी के आईने में उसका
غصے سے سرخ چہرہ دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں وہی پرانا جنون اور ضبط کا نیا سمندر تھا، اور وہ دل ہی دل میں بولا، تم سچائی سے واقف نہیں ہو کشمالا۔ جس دن تمہیں میری اس محبت اور آئلہ کے اظہار کا پتہ چلے گا، تمہاری یہ نفرت موم بن جائے گی۔ گاڑی حویلی کی طرف بڑھ رہی تھی، جہاں تقدیر کا ایک نیا موڑ ان کا منتظر تھا۔ خانزادہ حویلی کا شاہکار بیڈ روم سرخ گلابوں، سفید چمیلی کے پھولوں کی لڑیوں اور مہنگی موم بتیوں کی دھیمی روشنی سے سجا ہوا تھا۔ فضا میں رچی خوشبو کسی نئے سفر کے آغاز کا پتہ دے رہی تھی، مگر اس کمرے کے اندر کا ماحول ہرگز بھی رومانٹک نہیں تھا۔ کشمالہ جو اب بھی اس سرخ عروسی جوڑے میں ملبوس تھی، بیڈ کے کونے میں آئلہ کے معصوم بچے کو لٹا چکی تھی۔ بچہ اب گہری نیند سو رہا تھا، مگر کشمالہ کے دل کا طوفان تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے بہنے والے آنسو اس کے برائڈل میک اپ کو خراب کر چکے تھے۔ وہ کمرے میں دیوانہ وار چکر کاٹ رہی تھی۔ اس کا چہرہ غصے، دکھ اور شدید کرب سے لال ہو رہا تھا۔ اسی لمحے کمرے کا دروازہ آہستہ سے کھلا۔ فرحان خانزادہ اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر عجیب سی تھکن اور سنجیدگی تھی۔ جیسے ہی فرحان نے اس کی طرف قدم بڑھایا، کشمالہ کا ضبط جواب دے گیا۔ وہ غصے اور آنسوؤں کے ساتھ فرحان پر پھٹ پڑی۔ اس کی آواز میں سالوں کی بڑاس اور آج رات کا سارا دکھ شامل تھا۔ دور رہیں مجھ سے، میرے قریب آنے کی کوشش بھی مت کیجیے گا۔ کشمالہ چلائی، اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ آپ نے میری مجبوریوں کا فائدہ اٹھایا ہے؟ فرحان خانزادہ، آپ نے میرے باپ کی گرتی ہوئی صحت اور اس معصوم یتیم بچے کا واسطہ دے کر مجھے اس رشتے پر مجبور کیا۔ آپ میری آپی کے شوہر تھے، وہ آپی جو مجھے اپنی جان سے بڑھ کر عزیز تھی۔ میں آپ کی شکل سے بھی نفرت کرتی ہوں۔ میں آپ سے کبھی محبت نہیں کر سکتی۔ کشمالہ کی تندو تیز باتیں، اس کے تانے اور اس کی نفرت فرحان کے دل پر تیروں کی طرح لگ رہے تھے، مگر فرحان خانزادہ جو سالوں سے محبت کی آگ میں جل رہا تھا، اب مزید خاموش نہیں رہ سکتا تھا۔ اس نے گہرا سانس لیا اور ایک ہی پل میں ٹوٹ کر بکھر گیا۔ وہ انتہائی دھیمے اور بوجھل قدموں سے چلتا ہوا کشمالہ کے بالکل قریب آیا۔ کشمالہ نے نفرت سے اپنا چہرہ دوسری طرف پھیرنا چاہا، مگر وہ اس وقت حیران رہ گئی جب علاقے کا سب سے بڑا اور بااثر بزنس مین فرحان خانزادہ آہستہ سے نیچے جھکا اور کشمالہ کے سامنے فرش پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں میں آج آنسو تیر رہے تھے۔ کشمالہ، فرحان کی باری آواز میں ایسی تڑپ تھی جس نے کشمالہ کو اندر تک ہلا کر رکھ دیا۔ وہ بے اختیاری میں دو قدم پیچھے ہٹی، مگر اس کی نڈر آنکھوں میں اب حیرت تھی۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ میں نے تمہاری مجبوریوں کا سودا کیا ہے، تو آج میری زندگی کا وہ سچ سن لو جس کے بوجھ تلے میں سالوں سے گٹ گٹ کر جی رہا ہوں۔ فرحان نے نم آنکھوں سے کشمالہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، لاہور کا وہ مصروف سگنل یاد ہے جب تم مغرور گاڑی والے سے اپنی سکوٹی کے ٹکراؤ پر لڑ پڑی تھی؟ اس دن تم تو غصے میں چلی گئی، مگر تم نے فرحان خانزادہ کا سکون، اس کی نیند اور اس کا دل ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے لیا۔ میں نے پورا لاہور چھان مارا، اپنے سارے آدمی تمہاری تلاش میں لگا دیے، مگر تم کہیں نہیں ملی۔ اسی طرح دادی نے مجھ پر آئلہ سے شادی کے لیے دباؤ ڈالا۔ خاندانی روایات اور دادی کی زندگی کی خاطر مجھے ہارنا پڑا، مگر میں آئلہ کو دھوکے میں نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ فرحان نے ابلتے ہوئے آنسوؤں کو روکا اور بولا، میں نے نکاح سے صرف چند لمحے پہلے آئلہ کے سامنے ایک تلخ شرط رکھی تھی کہ میں شہر میں ایک لڑکی سے بے پناہ محبت کر بیٹھا ہوں۔ اگر وہ مجھے مل گئی تو میں اسے بھی بیاہ کر اس حویلی میں لاؤں گا۔ آئلہ فرشتہ صفت لڑکی تھی، اس نے میری سچائی دیکھ کر مجھے ہنستے ہوئے اجازت دے دی، مگر اگلے ہی دن مہندی کی رسم پر جب تم میرے سامنے آئی تو مجھ پر قیامت ٹوٹ گئی۔ اس کا اندازہ تم کبھی نہیں لگا سکتی۔ تم میری بیوی کی سگی بہن نکلی، وہ رشتہ جو میرے لیے شرعی اور قانوناً حرام ہو چکا تھا۔ کشمالہ کا سانس جیسے رک گیا، اس نے ہاتھ لرزنے لگے۔ فرحان نے سائڈ ٹیبل کے دراز سے ایک ڈائری نکالی اور انتہائی احترام سے کشمالہ کی طرف بڑھا دی۔ یہ میری نہیں، یہ آئلہ کی ڈائری ہے، جو اس نے اپنی موت سے چند دن پہلے لکھی تھی اور مجھے دی تھی۔ اسے پڑھو کشمالہ، تمہیں تمہارے ہر سوال کا جواب مل جائے گا۔ کشمالہ نے کانپتے ہاتھوں سے وہ ڈائری لی اور اس کا وہ صفحہ کھولا جہاں آئلہ کی خوبصورت لکھائی موجود تھی۔ آئلہ نے لکھا تھا، کشمالہ میری پیاری گڑیا، جس دن تم مہندی کی رسم پر حویلی آئی اور فرحان نے تمہیں دیکھا، میں ان کی آنکھوں کا وہ جنون اور کرب پہچان گئی تھی۔ میں سمجھ گئی تھی کہ فرحان جس لڑکی کی محبت میں پاگل تھے، وہ کوئی اور نہیں، میری اپنی چھوٹی بہن ہے۔ انہوں نے تمہاری خاطر، ہماری شرعی حدود کی خاطر اپنے دل پر وہ کڑے پہرے بٹھائے کہ انہوں نے تمہارے گھر جانا ہی چھوڑ دیا۔
انہوں نے ایک شوہر کے طور پر مجھے ہر خوشی دی، لیکن وہ اپنی پہلی محبت کے مخلص ترین اسیر رہے۔ کشمو، میری طبیعت اب ٹھیک نہیں رہتی۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ شاید میری ڈلیوری میں پیچیدگی ہے۔ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو میری ایک وصیت یاد رکھنا، میرے جانے کے بعد میرے بچے کو بھی ماں دینا اور فرحان کو بھی ان کی وہ پہلی محبت لوٹا دینا جس کا وہ حقدار ہے۔ یہ حویلی کا تاجدار سالوں سے ہے۔ فرحان سے کبھی نفرت مت کرنا، وہ بہت سچے انسان ہے۔ ڈائری کے الفاظ کشمالہ کی آنکھوں کے سامنے دھندلا گئے۔ اس کے ہاتھ سے ڈائری چھوٹ کر بیڈ پر گر گئی۔ اس کے دل میں فرحان کے لیے جو نفرت کی دیوار کھڑی تھی وہ ایک ہی پل میں گر کر تباہ ہو گئی۔ جسے وہ موقع پرست سمجھ رہی تھی، وہ تو ضبط اور قربانی کی اس معراج پر تھا جہاں عام انسان کا پہنچنا ممکن ہی نہیں تھا۔ فرحان نے آگے بڑھ کر کشمالہ کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے۔ اس کا لہجہ مکمل طور پر اپنے جنون کا اعتراف کر رہا تھا۔ تم میری پہلی محبت ہو کشمالہ، میرا وہ جنون جسے میں نے اپنی بیوی کی بہن ہونے کی وجہ سے سالوں دل میں دفن رکھا۔ رہی بات زین کی، تو میں نے زین کو زبردستی نہیں بھیجا تھا۔ میں نے صرف اس کے لیے امریکہ کے ویزے اور نوکری کا لالچ رکھ کر اسے آزمایا تھا، اور وہ کم ظرف تمہاری محبت پر امریکہ کے ویزے کو ترجیح دے کر تمہیں مٹی میں رولنے کے لیے چھوڑ گیا۔ میں نے تمہیں پانے کے لیے یہ سب کیا تاکہ میں آئلہ سے کیا ہوا وعدہ بھی پورا کر سکوں اور اپنی زندگی کی اکلوتی محبت کو بھی تحفظ دے سکوں۔ فرحان کا یہ اعتراف محبت اتنا سچا، اتنا گہرا تھا اور اتنا بے ساختہ تھا کہ کشمالہ کی زبان سے سارے شکوے ختم ہو گئے۔ اس نے فرحان کی آنکھوں میں سچا اور پاکیزہ جنون دیکھا۔ اس کا دل پگھل چکا تھا اور اب پچھتاوے کے آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ مجھے معاف کر دیں فرحان، میں آپ کو بہت غلط سمجھتی رہی، کشمالہ نے ہچکی لیتے ہوئے کہا اور خود کو فرحان کے مضبوط حصار میں دے دیا۔ فرحان نے انتہائی نرمی سے اسے اپنے سینے سے لگا لیا، جیسے اسے دنیا کی تمام خوشیاں مل گئی ہوں۔ سالوں کا ضبط آج ایک خوبصورت شروعات میں بدل چکا تھا۔ اسی لمحے بیڈ پر سوئے ہوئے آئلہ کے بچے نے ہلکی سی جنبش لی اور رونے لگا۔ کشمالہ نے فوراً فرحان کی باہوں سے نکل کر بچے کو گود میں اٹھایا۔ فرحان نے آگے بڑھ کر کشمالہ اور اس بچے دونوں کو اپنے بازوؤں کے گھیرے میں لے لیا۔ بچے نے فرحان کی انگلی کو تھام لیا اور دھیمے سے مسکرا دیا۔ کمرے میں پھولوں کی مہک اب اور گہری ہو چکی تھی اور خانزادہ حویلی کے در و دیوار اس سچی محبت کے گواہ بن چکے تھے جو ان دونوں کے دلوں کو جوڑ چکی تھی۔